الله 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 الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام کمال رفینہ اردین ہے. میرے تقریر کا عنوان ہے فدیہ. ہم سب جانتے ہیں روزہ ایک فرض عبادت ہے. اگر کوئی شخص جان بوجھ کر بغیر کسی عذر کے ایک روزہ بھی چھوڑ دیتا ہے اور وہ زندگی بھر روزہ رکھتا ہے تو بھی اس ایک روزے کے اجر کو پا نہیں سکتا جو اس نے رمضان میں چھوڑ دیا. اس قدر اجر و ثواب کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے حالاتوں میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی گئی ہے. بیمار کو بھی روزہ نہ رکھنے کی اجازت دی گئی ہے. یقیناً وہ بیماری جو روزہ رکھنے پر بیماری بڑھنے کی اندیشہ ہو یا جان جانے کے خطرہ ہو, ایک روزے کے بدلے فدیہ ایک مسکین کا کھانا کھلانا. آپ اتنا اناج دو یا آپ اتنے کا اناج دے دو جو آپ کے ایک ٹائم کے کھانے کے برابر ہو. مثال ایک آدمی ایک وقت کا کھانا 50, 60 یا 100 روپیز میں کھاتا ہو, اتنا ہی دے اور وہی کوالٹی کا دے. فرسٹ پوائنٹ, آپ کھانا بنا کر کھلائے. اگر آپ کو غریب نہ ملا تو آپ اس کھانے کا کاسٹ پرچیز کر کے کسی مزدور مسکین یا بوڑھے آدمی کو دے دے. کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.